بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی وزارت صحت نے وزٹ ویزے پر مملکت میں موجود افراد کے لیے ایک بڑا ریلیف کا اعلان کر دیا گیا ہے. ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ وزارت صحت نے وزٹ ویزے پر موجودہ غیر ملکیوں کی سہولت کے لیے مملکت کے مختلف شہروں میں مختلف ویکسینیشن سینٹرز مخصوص کیے ہیں. وزارت صحت کے ٹول فری نمبر 937 پر کال کر کے ان ویکسینیشن سینٹرز کے بارے میں معلومات حاصل کی جا سکتی ہے جہاں وزٹ ویزے پر موجودہ افراد کو ویکسین لگائی جاتی ہے. اس سے قبل وزارت صحت نے سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے مفت ویکسینیشن کی سہولت جاری کرتے وقت کہا تھا کہ دوسرے مرحلے میں وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے ویکسینیشن کے بارے میں اعلان کیا جائے گا. وزٹرز کے لیے ویکسینیشن کے حوالے سے رجسٹریشن کے بارے میں عکاظ اخبار کی معلومات کے مطابق ویکسین لگوانے کے پیش وقت حاصل کرنے کی سہولت کا ابھی آغاز کر دیا گیا ہے. توکلنا ایپ کے ذریعے ویکسینیشن کے حوالے سے میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا جاتا ہے جو وزارت صحت کی جانب سے تصدیق شدہ ہوتا ہے.